बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मेडिकल्स पर। आज का ये वाक़या सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। एक ऐसा बाप जिसको कब्र में शदीद तरीन अजाब हो रहा था, मगर 3 बेटियों की दुआ से जन्नत में घर मिल गया। अल्लाह ताला ने अजाब दूर करके जन्नत का मेहमान बना दिया, जन्नत में महल अता कर दिए। इस वाक़े को हज़रत सैयदना हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं। फरमाते हैं कि मैं कब्रिस्तान जाया करता था, कब्र वालों के लिए रहमत की दुआ करता था, गौर व फिक्र करता, उनके अहवाल से नसीहत हासिल करता। मैंने देखता कि वो खामोश हैं, कलाम नहीं करते, ना ही अपने पड़ोसियों से मुलाकात करते हैं। फिर मैं बहुत ज़्यादा रोता। इसके बाद एक गुंबद की तरफ चला जाता जिसमें कब्र थी, उसके साए में सो जाता। एक मर्तबा मैं कब्र के पास सोया हुआ था। हाय मेरी बर्बादी, हलाकत! अगर दुनिया वाले मुझे देख लें तो वो भी अल्लाह अज़्ज़ व जल की नाफरमानी ना करें। अल्लाह ताला की कसम, मुझसे इन लज्जतों और ख़ताओं के मुतल्लिक पूछा गया तो है कोई मेरी फरियाद सुनने वाला या मेरे घर वालों को मेरी इस हालत की खबर देने वाला। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब मैं बेदार हुआ तो बहुत खौफज़दा था। करीब था कि ये सुनकर मेरा दिल निकल जाता जो मैंने देखा था। मैं घर गया और सारी रात उसके मुतल्लिक गौर व फिक्र करता रहा। सुबह हुई तो घर वालों को कहा, कल मैं जहाँ गया था मुझे दोबारा वहाँ जाने दो, तो शायद कोई कब्र की ज़ियारत करने के लिए आया हो और जो मैंने देखा उसको बताऊं। जो मैं वहाँ गया तो किसी को ना पाया, मैं सो गया। फिर मैंने देखा, कह रहा है, ये हलाकत दुनिया में मेरे हालात बुरे और उम्र बहुत तवील थी, लंबी थी। मुझ पर मेरा अल्लाह सख्त नाराज़ है। मुझ पर अगर मेरे अल्लाह ने रहम ना किया, मुझ पर से ये अजाब ना हटाया तो मेरे लिए हलाकत और बर्बादी है। जब वो बेदार हुए तो ये इबरतनाक वाक़े से बहुत डरे हुए थे, लेकिन बहरहाल डर आ गया। रात गुजर गई। जब सुबह हुई फिर चला गया कि शायद कब्र के पास कोई कब्र की ज़ियारत करने आया हो तो मैं उसे इस वाक़े के बारे में बताऊं, लेकिन मैंने किसी को कब्र की ज़ियारत करते हुए ना पाया। फिर मुझे नींद आ गई। इस बार मैंने साहिबे कब्र को देखा। उसके दोनों पाँव को बांधा जा रहा है और वो कह रहा है कि दुनिया वाले मुझसे कितनी बेखबर हो चुके हैं, मुझ पर अजाब बढ़ाया जा रहा है, असबाब व वसीला बहाने सब ख़त्म हो गया है। मेरा अल्लाह मुझसे नाराज़ है, मुझ पर हर सिमत रहमत के दरवाजे बंद हैं। अगर मेरा रब मुझ पर रहम नहीं करेगा तो मेरा क्या होगा। हज़रत सैयदना हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं खौफ की हालत में बेदार हुआ, लौटने का इरादा किया। लौटने के लिए कदम बढ़ा रहा था कि मैंने 3 लड़कियों को देखा। मैं उनको देखकर पीछे हट गया और कब्र की आड़ में छुप गया ताकि उनकी गुफ्तगू सुन सकूं। उनमें सबसे छोटी लड़की आगे बढ़ी, कहने लगी, अस्सलामु अलैकुम। आप पर सलामती हो अब्बा जान। आप अपनी आखिरी आरामगाह में कैसे हैं और आपका अपने ठिकाने में ठहरना कैसा है। आप हमारे पास अपनी मोहब्बत छोड़कर चले गए और आपकी खबरगिरी करना हमसे बिल्कुल कट गया। आप पर हमें बहुत गम है और आपसे मिलने का हमें बहुत ज़्यादा शौक़ है। वो लड़की बहुत ज़्यादा रोई। इसके बाद दूसरी दोनों लड़कियां आगे बढ़ीं, सलाम करके कहने लगी कि ये हमारे उस बाप की कब्र है जो हमसे बहुत मोहब्बत करने वाला था, बहुत शफ़क़त करने वाला था। अल्लाह ताला आपको अपनी रहमत से बहुत खुश रखे, आपको अपने अजाब के शर से बचाए। ए अब्बा जान, हमें आपके बाद ऐसी तकलीफ़ें और गम मिले हैं, अगर आप उन्हें देख लेते तो बहुत गमगीन हो जाते। अगर आप उनसे आगाह हो जाते तो आपको रंजीदा कर देते। मर्दों ने हमारी इज्जतों पर, हमारी किस्मतों पर हाथ डाले हैं। अल्लाह के फजलो करम से हम बच तो गए हैं, मगर बाप का साया हटने से हम महफूज नहीं हैं। हज़रत सैयदना हारिस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उनकी बातें सुनकर मुझे रोना आ गया। फिर मैं तेज़ी से उनके पास गया और सलाम करके कहा कि ए लड़कियों, बेशक बाज़ुकात अहवाल कबूल कर लिए जाते हैं और बाज़ुकात रद्द कर दिए जाते हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब उन लड़कियों ने जो मेरी गुफ्तगू सुनी तो कहने लगीं कि ए अल्लाह के नेक बंदे, आपने क्या देखा है। मैंने उनको बताया कि मैं 3 दिन से बार बार यहाँ आ रहा हूँ और लोहे के हिथौड़े और जंजीरों की आवाज़ें सुनता हूँ। लड़कियों ने ये सुना तो कहने लगी, इससे ज़्यादा बढ़कर कोई दुख और मुसीबत हो सकती है कि हम अपनी हाजात को पूरा करने
اور گھروں کو آباد کرنے میں مشغول ہیں، جبکہ ہمارے باپ کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ اللہ کی قسم ہمیں چین نہیں آئے گا، نہ نیند اور نہ صبر، یہاں تک کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں گریہ زاری کریں گی۔ شاید اللہ ہمارے باپ کو اس عذاب سے بچا لے۔ اور پھر وہ لڑکیاں اپنی چادروں میں گرتی پڑتی چلی گئیں۔ میں گھر آ گیا اور رات گزاری۔ پھر جب صبح ہوئی تو میں اس قبر کے پاس چلا گیا اور اسی شخص کی قبر کے پاس بیٹھ کے اس کے حال پر غور و فکر کرنے لگا کہ اچانک مجھ پر پھر سے نیند کا غلبہ آیا۔ میں سو گیا۔ اب میں نے صاحب قبر کو حسین و جمیل صورت میں دیکھا۔ اس کے پاؤں میں سونے کے جوتے ہیں اور اس کے غلام ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے اس کو سلام کیا، کہا اللہ پر رحم کرے، آپ کون ہیں؟ تو کہنے لگے کہ میں وہی شخص ہوں جس کے معاملے کو دیکھ کر آپ غمگین ہو گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا کرے، آپ اللہ کے نیک بندے ہیں، اس لیے آپ کے سامنے میرا حال پیش کیا گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ آپ کا یہ حال کیسے ہوا؟ تو اس نے کہا کہ آپ نے جب مجھے دیکھا تو کل میری بیٹیوں کو میرے بارے میں بتایا تو وہ گھر جا کر آنسو بہانے لگی، سجدے میں سر رکھ کر پوری رات گریہ زاری کرتی رہی، تڑپتی رہی، روتی رہی اور میرے لیے اللہ سے بخشش کی دعا مانگتی رہی۔ تو پھر ان کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے میری بخشش فرما کر مجھے دلوں کے چین اور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عروج عطا فرمایا۔ اب آپ جب میری بیٹیوں سے ملے تو انہیں میرے اس حال کے بارے میں ضرور بتائیے گا تاکہ اب وہ رنجیدہ نہ ہو۔ ان کو بتائیے گا کہ میں باغات اور محلات میں ہوں اور بہت سرور میں ہوں، بہت خوش ہوں، اور انہیں بتا دیجیے گا کہ میرے اللہ نے میری بیٹیوں کی دعا کے صدقے مجھے معاف فرما دیا، اور خاص طور پر مجھے سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عروج عطا فرمایا ہے۔ جب بیدار ہوا تو اس منظر سے بہت خوش ہوا۔ گھر آیا، رات گزاری، پھر صبح ہوئی، میں قبرستان چلا گیا۔ وہاں پہنچا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ لڑکیاں ننگے پاؤں موجود ہیں اور ان کے اوپر غم کے آثار نمایاں ہیں۔ میں نے ان کو سلام کیا، فرمایا مبارک ہو، میں نے تمہارے باپ کو بہت بڑی بھلائی اور وسیع محل میں دیکھا ہے، اور تمہارے باپ نے مجھے بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کی دعا قبول کر لی اور تمہاری کوششوں کو رد نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کی خاطر تمہارے باپ کو بخش دیا، لہٰذا تم اس کے حقدار ہو کہ ان کا شکریہ ادا کرو۔ یہ سنتے ہی اس کی سب سے چھوٹی بیٹی نے دعا کرنا شروع کر دی، اے اللہ تعالیٰ، اے دلوں کو خوش کرنے والے، عیبوں کو چھپانے والے، ہمارے غموں کو دور کرنے والے، گناہوں کو بخشنے والے، عیبوں کو جاننے والے، تو میری حاجت کو اس طرح جانتا ہے جس طرح تنہائی میں میرے گناہوں کی معافی مانگنے کو جانتا ہے۔ تو میرے ارادے، میرے دل اور میری نیت کو خوب جانتا ہے۔ تو ہی میرا مالک، تو ہی میرا مولا ہے، میری پکڑ فرمانے والی ذات بھی تو ہی ہے، میری مصیبتوں کا حاجت روا بھی تو ہے، میری تنہائی کا غم خار، میری لغزشوں کو مٹانے والا، میری دعاؤں کو قبول کرنے والا بھی تو ہے۔ اگر میں اطاعت و فرما برداری میں کوئی کوتاہی کروں اور تیرے منع کرتا کاموں کا اجتناب کر بیٹھوں تو اپنا فضل و کرم کرتے ہوئے مجھے محفوظ رکھنا اور میری پردہ پوشی فرما۔ اے سب سے بڑے کریم مانگنے والوں کی آخری امید اور روز جزا کے مالک، تو اچھی طرح جانتا ہے جو میں اپنے دل میں چھپائے بیٹھی ہوں۔ تو نے اپنے فضل و کرم سے میری حاجت کو قبول فرمایا اور میرے ماں باپ کے حق میں میری شفا کو قبول فرما لیا۔ تم میری روح بھی قبض فرما لے کہ تو ہر شے پر قادر ہے۔ پھر اس نے ایک زوردار چیخ ماری اور خالق حقیقی سے جا ملی۔ پھر دوسری آگے بڑھی، پھر اس نے بھی بلند آواز سے پکارا، اے اللہ تعالیٰ، گردنوں کو آگ کے عذاب سے دور کرنے والے، میری مصیبت بھی دور کر دے۔ تو نے میری دعا کو قبول فرما لیا اور میری حاجت پوری کر دی اور میرے دل کو اپنے ذکر سے آباد کر دیا۔ مجھے بھی میری بہن سے ملا دے۔ اس نے بھی ایک زوردار چیخ ماری اور اپنی جان حالق حقیقی کو سپرد کر دی۔ پھر تیسری لڑکی آگے بڑھی، اس نے بھی بلند آواز سے یہی کلمات کہے کہ اے اللہ، اگر تو نے میری حاجت پوری کر دی ہے، میری دعا قبول کر لی ہے، تو مجھے بھی میری بہنوں سے ملا دے۔ پھر اس نے بھی زوردار چیخ ماری اور اس کی روح پرواز کر گئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے ان کے احوال سے ان کی موت کے ایک دوسرے کے قریب ہونے پر بڑا تعجب ہوا۔ سبحان اللہ، باپ کی بخشش فرما دی۔ اور پھر دنیا میں ظلم و ستم سہنے والی بیٹیاں بھی اس دنیا سے چلی گئیں۔ بے شک ماں باپ کی دعاؤں سے بچوں کی زندگی بدل جاتی ہے، آخرت بھی سمجھ جاتی ہے، لیکن بیٹیوں کی دعا لینے والے باپ کو
اللہ تعالیٰ کس طرح اپنی رحمت اور برکتیں نازل کرتا ہے، اس واقعے سے آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے، راہ مستقیم پر چلنے اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، اور مزید سبق آموز اور سچے واقعات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اردو میریکلز کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔